ہو پوری دنیا کے ٹی وی کیمروں پر پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ مکتب اہل بیت کا ترجمان موجود ہے, مذہب اہل بیت کی نمائندگی موجود ہے. مذہب اہل بیت اس وجوہاتی نہیں ہے. میں محتاج نہیں ہوں کسی اتحاد و وحدت کی محفلیں سجانے کا. عقیدہ ہے میرا, نظریہ ہے, حکم ہے مجھے کہ میں مسلمانوں کو ایک صف میں کھڑا کروں. مجھے کوئی مجبوری, پریشانی اور کمزوری نہیں ہے. میں ایک قدم پیچھے ہٹاؤں تو جتنے بھی اتحاد ہیں سب دھڑام سے گر پڑے. اب بھی اگر جب بھی اتحاد میں رکھنے پڑتے ہیں تو ان کو بھرتا میں ہوں اور درست میں کرتا ہوں. ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ ہم نے جامع المنتظم میں میٹنگ بلا کے اتحاد, ٹوٹتے ہوئے اتحاد کو پھر جوڑا ہے. اس لیے کہ بس کرو نعمت اللہ علیکم.